मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा ने कहा है कि स्पेंसर आई अस्पताल एक तारीखी अस्पताल है और इसकी हर हालत में हिफाजत भी की जाएगी और इसको मुकम्मल तौर पर फाल करने के लिए बल्दिया उज़्मा कराची अपना किरदार अदा करेगी। इन ख्यालात का इज़हार मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने स्पेंसर आई अस्पताल के दौरे के दौरान इन ख्यालात का इज़हार किया। इस मौके पर मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जब्बार अंसारी, डॉक्टर रमेश कुमार और अस्पताल के अमले के साथ साथ फ़हीम बिलोच भी यहाँ मौजूद थे, जो इनके हमरा बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के हमरा आए थे। जबकि इस मौके पर मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर अफजल सैदी भी खास पेश थे, इसलिए कि यकीनी तौर पर असल किरदार उनका भी होगा। ताहम इस मौके पर बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची को अस्पताल के मुख्तलिफ इलाकों यानी वार्डों का दौरा कराया गया और जाके उन्होंने अपनी आंखों से खुद ही अस्पताल का मुआयना किया। जबकि इस मौके पर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने जहाँ स्पेंसर आई अस्पताल के मुख्तलिफ वार्डों के दौरे करते रहे, वहीं पर जाकर उन्होंने तफसीलात भी हासिल करने की कोशिश की। उनको इस मौके पर ब्रीफिंग दी गई और बताया गया कि स्पेंसर आई अस्पताल में माजी में क्या क्या होता रहा, यानी कि कितनी इसकी अहमियत थी और ये पाकिस्तान की सतह पर स्पेंसर आई अस्पताल अब एक नाम और एक इदारा हुआ करता था। तमाम आहिस्ता आहिस्ता इस पर गफलत बढ़ती गई थी। आज बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची ने जहाँ स्पेंसर आई अस्पताल का दौरा किया, वहीं तमाम तर मालूमात जमा की। जबकि इस मौके पर मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर भी बहुत ही गौर से तमाम चीज़ों का जायजा ले रहे थे। और जबकि बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने बड़ी संजीदगी से जहाँ मेडिकल सुपरिटेंडेंट हो या दीगर डॉक्टर साहिबान उनसे तफसीलात हासिल की और उनको कुछ यकीन दहानियाँ भी कराई, इसलिए कि बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब जहाँ तफरीही सहूलतों के लिए पार्क, सफारी पार्क, चिड़ियाघर और दीगर चीज़ों पर दिलचस्पी ले रहे हैं, ग्रीन बेल्ट्स पर, वहीं पर अस्पतालों की तरफ भी मुतवज्जो हैं, जिनमें अब्बासी शहीद अस्पताल की तरफ भी वो मुतवज्जो दिखाई देते थे। लेकिन अब वो स्पेंसर आई अस्पताल की तरफ जा चुके हैं और यकीनी तौर पर इस दौरे की अहमियत का अंदाजा इनको हो चुका होगा कि इन दौरे में उन्होंने क्या कुछ सीखा और स्पेंसर आई अस्पताल की तारीखी हैसियत को भी यकीनी तौर पर बहाल करने की तरफ जा रहे हैं। और हमें उम्मीद है कि बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब स्पेंसर आई अस्पताल की असल अहमियत और इफादियत जो है उसको एक बार इस तरह कर देंगे कि माजी की तरह स्पेंसर आई अस्पताल जिस तरह पूरे मुल्क में जाके सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाता था, एक दफ़ा फिर मेयर कराची की सरबराही में अपने नाम की अहमियत को दोबारा रोशनास कराने में कामयाब हो जाएगा। अजीज आरिफ, टीवी टुडे कराची। चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर अली खटक ने कहा है कि लोग मर जाते हैं, मरने के बाद 50,000 से 1 लाख 1.5 लाख तक रकम ली जाती है सिर्फ मुर्दा दफन करने के लिए। शाह फैसल टाउन एक गरीब बस्ती है और यकीनी तौर पर यहाँ पर मेहनत कश अवाम की बड़ी तादाद मौजूद है और यहाँ लोग तदफीन के लिए भी परेशान रहते हैं। अजीम पूरा कब्रिस्तान अपनी तकमील पूरी कर चुका है, यानी कि वो हाउसफुल चल रहा है और ये आज से नहीं, गुज़िश्ता 10 साल से हाउसफुल हो चुका है। लेकिन बहरहाल लोगों की तदफीन का अमल जारी है, उसमें कुछ तोसी हुई थी, लेकिन बहरहाल बल्दिया उज़्मा कराची रोक चुकी थी। तमाम गौहर अली खटक ने अजीम पूरा कब्रिस्तान में मजीद तोसी के लिए जहाँ कामों का आगाज किया था और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के डंपिंग ग्राउंड को, जो कि GTS कहलाता था, उसको भी यहाँ से मुंतकिल करवा दिया था। अब उस कोशिशों के बाद अजीम पूरा कब्रिस्तान की तोसी का काम तेजी से जारी है और आज भी उसका मुआयना करने पहुंचे तो यहाँ नए आने वाले म्युनिसिपल कमिश्नर साजिद रिद भी इनके हमरा मौजूद थे, जब डायरेक्टर सैनिटेशन फरहान शब्बीर, डायरेक्टर पार्स जुल्फ़िकार काजी, जबकि B&R के मिर्जा शारिक बेग और दीगर अफसरान भी यहाँ मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में चेयरमैन ने उनको हिदायतें भी जारी की ताकि यहाँ लाइटों की तनसीब को भी यकीनी बना लिया जाए। जबकि महकमा पार्स के डायरेक्टर जुल्फ़िकार गाजी को कहा कि फौरी तौर पर यहाँ दरख्तों और पौधों का इंतजाम किया जाए ताकि काम की तकमील के बाद यकीनी तौर पर यहाँ पर सब्जा भी हो और आने वाले जो कब्र में तदफीन करेंगे उनके लवाहिकीन को भी एक अच्छा माहौल मिले। जबकि यहाँ पर उन्होंने बताया कि इसमें हम मज़ीद तोसी करने जा रहे हैं और हमारी कोशिश होगी कि हम यहाँ तोसी इतनी कर दें कि तकरीबन 50,000 कब्रों का इजाफा किया जा सके ताकि कई दहाई तक कम अज़ कम शाह फैसल टाउन के लोगों को तफरी की जगह बता रहे हैं, उस तदफीन करने के अमल को यकीनी बनाया जा सके। जी हाँ, हालांकि ये तफरी ही है, यहाँ आओ तो 50,000 लाख रुपए तो जेब में डाल के आना तफरी लेने, इसलिए कि मुर्दा दफनाना भी एक बड़ी तफरी है कराची के अंदर। लेकिन बहरहाल शाह फैसल टाउन के चेयरमैन गौहर खटक ने अब कदम उठा लिया है और वाइस चेयरमैन तारिक महमूद जहां इनके हमरा थे वो भी तमाम चीज़ों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। तो हम इस मौके पर चेयरमैन गौहर खटक ने क्या बताया, सुनिए ज़रा। अच्छा जी, ये जहाँ पर हम खड़े हैं आपको ये मैं बताता चलूँ, आपके इल्म में भी होगा तमाम दोस्तों के कि ये अजीमपुरा कब्रिस्तान है जो भर चुका था और इसके साथ ये पूरी कुरंगी डिस्ट्रिक्ट कुरंगी का पूरी डिस्ट्रिक्ट कुरंगी, लांडी, कुरंगी मॉडल शाह फैसल का डंपिंग पॉइंट था और सिंध सॉलिड वाले यहाँ ला के कचरा फेंकते थे और यहाँ पर कब्ज़ा भी था, एक माफिया बैठा हुआ था, कब्ज़ा भी था।
تو ہم نے ارادہ کر لیا تھا کہ یہاں ہم قبرستان کی توسیع کرنے جا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہے، ہم نے نیت کی تھی، ارادہ کیا تھا، اور جب آپ ارادہ اچھا کرتے اللہ تعالیٰ ساتھ دیتے. مجھے خود بھی توقع نہیں تھی کہ ہم اتنا بڑا کام کر لیں گے. اس کی وجہ یہ تھی کہ میرے پاس جو OZT آ رہی ہے اس میں سیلری سے بھی کم پیسے میرے پاس آ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کیا، اور ہماری شاہ فیصل ٹاؤن کی ٹیم کا اس میں بڑا کردار ہے، پوری ٹیم نے مل کے کام کیا ہے. اچھا، یہ آپ جتنا دیکھ رہے ہیں اتنی ہی بھرائی اس میں اور ہوگی، اور یہ کوئی 15-20 ایکڑ کا قبرستان بننے جا رہا ہے، اور یہ ماڈل قبرستان ہم بنائیں گے، اور اس میں آپ کو 50,000 اور 1 لاکھ روپے دینے کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ کو وہی پیسے دینے پڑیں گے جو قبر پہ آپ کا خرچہ آئے گا. کوئی ٹاؤن کا، کوئی KMC کی فیس نہیں ہوگی اس کی. انشاءاللہ یہ 4-6 مہینے میں اس کو ہم آن کر لیں گے. جبکہ اس موقع پر نئے آنے والے میونسپل کمشنر جن کی تعیناتی ہو چکی ہے ساجد رے، تو وہ کیا کہہ رہے ہیں سنیے. پہلے وہ جو پرانا قبرستان تھا وہ بھر چکا تھا. پہلے 50,000 لاکھ روپے یہاں پہ ایک قبر کے دیتے تھے. ابھی جو بھی نئی یہ ٹاؤن لے گا نہ KMC لے گا، اور جو بھی ہے اپنا وہ فیس ہوتی ہے جو ان کی قبرستان کی وہی ہوگی. اور انشاءاللہ یہ کام چل رہا ہے، جتنا جلدی ہو سکے اسے کمپلیٹ کریں گے. شاہ فیصل ٹاؤن میں یقینی طور پر قبرستان کی توسیع کا عمل بہت ضروری تھا، اور یقینی طور پر وہ کہہ رہے ہیں کہ اب صرف اینٹ، سیمنٹ اور بجری کے پیسے دینے پڑیں گے، یعنی کہ 8-10 ہزار روپے میں اب مردہ قبر میں جا سکتا ہے آسانی سے، نہ کہ 50,000 1 لاکھ. عزیز عارف، TV ٹوڈے، کراچی. کراچی میں قبرستان ختم ہو چکے ہیں، گراؤنڈ پلس 3 میں لوگ تدفین ہو رہی ہے، لیکن نہ سندھ حکومت نہ پھر KMC اس طرف دیکھنے کو تیار نہیں ہے. 2016 سے خوشخبری دی تھی ایک ماڈل قبرستان بنے گا، 4 اور بنیں گے، لیکن وہ نہیں بن پائے. لوگ 1 سے لے کے 5 لاکھ روپے تک قبروں کے دے رہے ہیں. یا تو چتا جلائیں، جان چھوٹے، ورنہ اگر نہیں تو کچھ نہیں. شاہ فیصل ٹاؤن اگر کہہ رہا ہے کہ ہم مناسب قیمت میں، یعنی جو اینٹ اور بلاک اور سیمنٹ لگے گا اس خرچے پہ تدفین کا عمل یہاں رکھیں گے، یہ خوش آئندہ عمل ہے. شاہ فیصل ٹاؤن کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں یہ تو وقت بتائے گا. عزیز عارف، TV ٹوڈے، کراچی. بلدیہ ٹاؤن کے چیئرمین عبد الکریم آسکانی نے سوئی سدرن گیس کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر سعید رضوی سے ان کے آفس میں بلدیہ ٹاؤن میں گیس کی لوڈ شیڈنگ اور جگہ جگہ لائنوں کے لیکیج کے حوالے سے ملاقات کی. چیئرمین بلدیہ ٹاؤن عبد الکریم آسکانی نے اس موقع پر MD کو سندھ سدرن گیس کو تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا اور کہا کہ بلدیہ ٹاؤن کی مضافاتی بستی ہے اور جس کی سرحدیں بلوچستان سے ملتی ہے، اور کوئٹہ کے سرد ہوائیں جغرافیائی طور سے کراچی میں بلدیہ ٹاؤن سے ہی داخل ہوتی ہیں. یہ قدم پر ہے. سوئی گیس کی لائنیں یہاں بچھائی ہوئی ہیں اور عرصہ قدیم ہو چکا ہے، اور اس وجہ سے بچھائی گئی لائنیں بوسیدہ ہو چکی ہیں اور جگہ جگہ سے لیکیجز ہو رہی ہے. اس پر مینیجنگ ڈائریکٹر سوئی سدرن گیس کمپنی سعید رضوی نے فوری طور پر چیئرمین عبد الکریم آسکانی کی بلدیہ ٹاؤن کی عوام کو درپیش مسائل پر توجہ پر احکامات بھی جاری کیے اور یقین دہانی کرائی کہ آج سے ہی کام شروع کر دیا جائے گا، اور گیس کی لائنوں کی تبدیلی اور پریشر کی بحالی کے لیے ٹیم روانہ کر رہے ہیں. جس پر چیئرمین بلدیہ ٹاؤن عبد الکریم آسکانی نے اپنے اطمینان کا اظہار کیا اور کہا کہ ہمارا پسماندہ ٹاؤن ہے، لیکن ہمارے لوگوں کو سہولیات کی فراہمی پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. انہوں نے ہم پر اعتماد کیا ہے اور ہم ان کو اس اعتماد کو بلدیاتی سہولتیں اور دیگر سہولتوں کی فراہمی سے ہی لوٹا سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے کاموں میں مصروف عمل ہیں. عزیز عارف، TV ٹوڈے، کراچی. چیئرمین گڈھا ٹاؤن طارق عزیز بلوچ نے کہا ہے کہ مقامی حکومتوں کا نظام جتنا مضبوط ہوگا وہاں ترقی کی شرح 100% ہوگی اور عوام زیادہ سے زیادہ خوشحال اور مطمئن نظر آئیں گی. مقامی حکومتیں ہی سیاستدانوں کو نرسریاں کہلاتی ہیں اور عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے سرکاری فنڈ کے استعمال اور نگرانی کے سلسلے میں ترقیاتی کاموں کی ضرورت اور عمل درآمد کی رفتار تیز کرنی ہوگی، اور اپنے افسران کے ساتھ بہتر میل جول رکھتے ہوئے اپنے اختیارات کو سائنسی بنیادوں پر استعمال کرتے ہوئے عوام کی صحیح خدمت کر سکیں گے. اس کے لیے گورنمنٹ فنڈز کے علاوہ ٹاؤن کے ٹیکسوں کی ریکوری زیادہ ہو تو ترقیاتی کام تیزی سے ممکن ہو سکتے ہیں. ان خیالات کا اظہار چیئرمین گڈھا ٹاؤن طارق عزیز بلوچ نے مختلف علاقوں کے دورے کے دوران کیا، جبکہ افسران سے بھی ملاقات کرتے رہے. اس موقع پر اینٹی انکروچمنٹ سیل کے انچارج سہیل یار خان نے چیئرمین کو رپورٹ پیش کرتے ہوئے کہا کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے، جس میں ناجائز پارکنگ یعنی چارج پارکنگ اور مقررہ حد سے تجاوزات کا خاتمہ، غیر قانونی باڑوں کا قیام اور غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کا خاتمہ، سوسائٹیوں کے قیام اور دیگر غیر قانونی کاموں کی تفصیل سے تفصیلی طور پر آگاہ کر دیا. اس موقع پر وائس چیئرمین جام محمد جوکیو، افسر مالیات افتخار احمد دایو، ڈائریکٹر HRM حاجی شریف شیخ، ڈائریکٹر انفارمیشن رضوان صابر، اینٹی انکروچمنٹ سیل کے افسران عاطف علی بدر، ظفر حمید، عبد النبی مکسی، لال جان نبی، محمد شجیل اور دیگر بھی موجود تھے. چیئرمین گڈھا ٹاؤن طارق عزیز بلوچ نے کہا کہ ہم نے حلف اٹھانے کے بعد صحیح عوامی خدمت کے کاموں کا جو آغاز کیا تھا، آج اس میں یقینی طور پر
हम अपने लोगों के सामने सरखरू हैं, इसलिए कि सड़कों की तामीर हो, मरम्मत हो, स्ट्रीट लाइटों की तामीर हो, मरम्मत हो, या स्कूलों की हालत जार की तब्दीली हो, और उसके साथ साथ सफाई सुथराई पर हमारी खुसूसी तवज्जो मरकूज है। गडाफ टाउन हर महकमे की सतह पर लोगों को बल्दियाती सहूलतों की फराहमी को यकीनी बना रहा है, और हम इस अज़म के साथ ही आए हैं कि जो अवाम ने हम पर एतमाद किया है वो हम इनको बल्दियाती सहूलियात की फराहमी से उस एतमाद को वापस लौटाएंगे। हमें मुंतखब किया है और हमारा काम है कि हम जिस मनसब पर आज बैठे हुए हैं इससे यकीनी तौर पर उनको बल्दियाती सहूलतें फराहम करना है और करेंगे। हमारे अफसरान यकीनी तौर पर अमली तौर पर मसरूफ़ भी हैं और इनको मसरूफ़ रहना चाहिए, और हमें पूरी उम्मीद है कि हम जल्द ही गडाफ टाउन के लोगों को तब्दीली का एहसास दिलवाने में भी कामयाब हो जाएंगे। अजीज आरिफ, टीवी टुडे, कराची। चेयरमैन मंगो पी टाउन हाजी नवाज अली बरोही ने कहा है कि हम अपने इलाके में वो सहूलियात फराहम कर रहे हैं जो दौर हाजिर की ज़रूरियात के मुताबिक है। इसके लिए जहां हम अपने वसाइल से लोगों को प्रोजेक्ट बना कर दे रहे हैं, वहीं दीगर इदारों के इश्तराक से भी अवाम को रिलीफ फराहम कर रहे हैं। कोशिश हमारी हमेशा से यही रही है कि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा और बेहतर अंदाज में सहूलियात दें। रफ्ता रफ्ता हमारी इस हिकमत अमली से बेहतरीन नताइज अखज़ हो रहे हैं। बढ़ती हुई महंगाई के सबब बिजली के बिलों में बेहंगम इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त है। इससे घरेलू सार्फिन के अलावा बहुत से इदारे मुश्किलात से दो चार हैं। मौजूदा वक्त की ज़रूरत है कि कराची जैसे शहर में सोलर पर आलात को तब्दील किया जाए। जो इदारे सोलर टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं वो आवाम के लिए आसानी पैदा करें ताकि तमाम आलात को सहल अंदाज में सोलर पर मुंतकिल किया जा सके। हमने अपने मुस्तकबिल के प्लान में अपने बहुत से शोबे जिनमें बिजली का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है इसको सोलर पर करने के लिए प्लान तश्कील दिया है, और इसमें वसाइल बहुत ज़्यादा दरकार हैं। इसलिए आहिस्ता आहिस्ता इस ज़मन में काम किया जाएगा। ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक ये अमल दरामद जारी है। इन ख़यालात का इज़हार चेयरमैन मंगो पी टाउन हाजी नवाज बरोही ने के इलेक्ट्रिक के CSR प्रोग्राम के तहत दिल NGO की ताउन से गवर्नमेंट बॉयज़ एंड गर्ल्स स्कूल जिया कॉलोनी को सोलर सिस्टम पर मुंतकिल करने के मौके पर होने वाले प्रोग्राम में किया। इस मौके पर म्युनिसिपल कमिश्नर आगा खलीक, वाइस चेयरमैन आरिफ राना हिमायू और जबकि रीजनल डायरेक्टर अफजाल खान, ज़रार मुश्ताक, GMIBC आलिया इदरीस, हेड ESG ज़ेबा शफी, हेड DL और दीगर भी मौजूद थे। चेयरमैन को उन्होंने सोलर सिस्टम के हवाले से मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दी। इस मौके पर चेयरमैन हाजी नवाज बरोही ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए क्या कहा, सुनिए जरा इन्हीं की ज़बानी। मुझे बहुत खुशी हुई, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ शेख अहमद सलील साहब का। इस तरह के अगर स्कीम्स हमारे पूरे अगर एरिया में जो पसमानदा मंगोपीर है इसमें जो आज ये कदम उठाया गया, ये मैं समझता हूँ हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए और हमारे मुस्तक़बिल के लिए जो है ना बहुत बेहतरीन इक़दाम है। और मैं गुजारिश करूँगा आज मौके से फ़ायदा उठा के शेख साहब से कि जिस तरह इन्होंने हमें गुज़िश्ता इतवार में मुख्तलिफ़ वोटों में जहाँ ब्रिटिश दौर पे वोटें दी, बिजली वहाँ मुहैया नहीं थी, वहाँ इलेक्ट्रिक का निज़ाम नहीं था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह जो है लोग दुआएं देते हैं, इलेक्ट्रिक मौजूद है। अगर इस तरह की और हमारे कुछ स्कीम्स हैं जिस तरह के जाम चक्रों के इलाके में जहाँ लाइट नहीं है, स्कूल्स हैं, उन स्कूलों में भी अगर इस तरह के स्कीम्स दिए जाए तो हम इनके बेहद मशकूर हैं। जबकि इस मौके पर के इलेक्ट्रिक के CSR के हेड क्या कह रहे हैं जरा सुनिए। और आज हम इस पसमानदा इलाके में एक स्कूल को सोलराइजेशन किया है। हमने आज 3.2 किलोवाट का सिस्टम दिया है विद अ 4-hour बैकअप फैसिलिटी अवेलेबल, ताकि बच्चों की एजुकेशन में वो सफ़र ना करें और हमारे यहाँ से फ्यूचर स्टार्स निकलें। और कई सिस्टम के साथ अपने CSR में भी ये काम करता है और उसकी काविशें यही हैं कि एजुकेशन को जितना सपोर्ट कर सके वो करे ग्रास रूट लेवल पर। मंगो पी टाउन यकीनी तौर पर अब बिजली की बचत की तरफ भी जा रहा है और फिलहाल स्कूलों की तरफ जो गामजन है और दीगर अपने डिपार्टमेंट्स को भी सोलर पे मुंतकिल करेगा, जिससे बिजली की बचत भी होगी। अजीज आरिफ, टीवी टुडे, कराची। कराची से कश्मीर तक तकरीबन हर जगह, हर जिले में बल्दियाती इदारे जहाँ मौजूद हैं वहाँ जिंदा लाशें घूम रही हैं। बताता रहता हूँ, यानी रिटायर्ड मुलाजिम जो 30, 35, 40 साल नौकरी करते हैं फिर फुटपाथ पे आ जाते हैं, और उनमें से 34 तो सिर्फ कराची में, यानी 39 कराची में मर चुके हैं, जिनकी बेवा यतीम बच्चे KMC बिल्डिंग में मारे मारे फिर रहे हैं। लेकिन इत्तेफाक से 13 अक्टूबर को एक ख़त लिखा था मेयर कराची ने और 16 अक्टूबर को खिड़की बंद कर दी थी। वो जो अब 1 साल 1.5 साल में रिटायर हुए, उनकी तो पेंशन तो चलेगी नहीं ना, अब तो फाइल ही नहीं उनकी ली जा रही, तो वो तो मर गए। लेकिन जो मुलाजिम रिटायर हो गए और 30, 35, 40 साल, और गौर खटक जो शाह फैसल टाउन के चेयरमैन है, तारिक महमूद वाइस चेयरमैन है, कौंसल महकमा फाइनेंस है, कौंसल के मेम्बरान काबिल एहतराम ख़वातीन मेम्बरान हमारी, और उसके बाद यूनिट काउंसिल चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, और वहाँ पर भी काउंसलर और ख़वातीन काबिल एहतराम जो हमारी काउंसलर्स हैं, उन सारी कोशिशों के बाद एक नतीजा सामने आया
کہ شاہ فیصل ٹاؤن نے آج اعلان کیا کہ وہ 1 کروڑ روپے اپنے ریٹائر ملازمین کے بقایا جات ادا کرنے جا رہے ہیں، اور آپ کو ہم دکھائیں گے بھی وہ بقایا جات ادا کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پہ کہ وہ لا کے چیک لے کے جا رہے ہیں. خواتین ہماری قابل احترام اسکول ٹیچرس بھی ہیں، سینیٹیشن سے تعلق رکھنے والی بھی ہیں، MLD کے افسران بھی ہیں اس کے اندر جو 2 سال پہلے ریٹائر ہوئے تھے، ان کو بھی آج ادائیگی ہو گئی. لیکن حسن اتفاق یہ ہے کہ 1 کروڑ تو دے دیے غور خٹک شاہ فیصل ٹاؤن نے، اس سے پہلے 30 لاکھ یہ پہلے دے چکے ہیں، جو ٹکڑوں میں وہ بھی شاید دکھاتا آ رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں میں. تقریباً 51 لاکھ اگر آپ کہیں تو یہ ہو گیا 1 کروڑ 51 لاکھ. ابھی بھی غور خٹک پیچھے ہے، ابھی بھی پیچھے ہے. ابھی پوچھتا ہوں نا پیچھے کیوں 1 لاکھ روپے بچائے، 2 لاکھ اور دے دیتے، کیونکہ اس وقت کراچی میں اسٹاپ پہ جو ہے وہ تقریباً 2 کروڑ ہے. تارتاز آباد ٹاؤن کے ان کے پاس بہت مال ہے، وہ دے سکتے ہیں. اس کے بعد ماڈل کالونی ٹاؤن ہے جنہوں نے 1 کروڑ 52 لاکھ دیے ہیں، انہوں نے 1 کروڑ 51 لاکھ دیے ہیں. میرے ساتھ کھڑے ہوئے غور خٹک شاہ فیصل ٹاؤن کے چیئرمین، وائس چیئرمین اور باقی کونسل کے اراکین افسران سارے کھڑے ہیں. فائنانس کے بھی کھڑے ہوئے ہیں. لیکن اب میں ان سے بات کرتا ہوں، بھائی صاحب کیوں کنجوسی کی؟ جب دے رہے تھے تو 1-2 لاکھ اور دے دیتے، جب ماڈل کالونی کا ریکارڈ توڑ دے دیتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. اچھا، پہلے تو آپ لوگ کا شکریہ کہ آپ لوگ آئے اور کوریج کرواتے ہیں پروگرام کا. دیکھیے جی، آپ نے بات کی کہ میں نے کنجوسی کی اور آپ کے علم میں نہیں ہوگا. میں نے جتنا سخی بن کا مظاہرہ کیا، میں چیلنج کرتا ہوں کراچی میں کوئی ٹاؤن بھی نہیں کر سکتا ہے. کراچی میں مجھے وہ ٹاؤن بتایا جس کی سیلری OZT سے پوری نہیں ہو رہا اور اس نے ریٹائر ملازمین کو 1 روپے بھی دیا ہے. آپ نے جو ٹاؤن گنوائے ان کے پاس OZT 2 کروڑ روپے اوپر جا رہی ہے. میرے پاس OZT میں تنخواہوں کے پیسے بھی نہیں پورے ہو رہے. میں نے اپنا پیٹ اپنے ملازمین کا، اپنے ترقیاتی کاموں کا پیٹ کاٹ کے 1.5 کروڑ روپے تقسیم کیے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ مجھے جیسے ہی فنڈ ملیں گے میں تمام ان کے بقایا جات واپسی ان کو دے دوں گا. لیکن اگر نہیں ملے تو ہم اسی طرح ٹکڑوں میں اپنے ترقیاتی کام کو روک کے ان کو دیں گے. اور ہم نے بار بار کہا ہے، آپ کی توسط سے بھی خط بھی لکھ رہے ہیں اور سندھ حکومت اور نگراں حکومت کے جو وزراء ہے کہ بھائی OZT میں ہمیں کچھ بڑھا کے دیا جائے، اس سے ہمارے پیسے پورے نہیں ہو رہے، ترقیاتی کام بھی ہمارے نہیں ہو رہے، ملازمین کی پینشنیں بھی نہیں پوری ہو رہی ہے. تو امید ہے انشاءاللہ آگے جا کے اچھا ہوگا. لیکن یہ آپ سے وعدہ ہے کہ روئیں گے نہیں کہ ہمیں کچھ نہیں ملا اور کسی کو نہیں دیں گے. میں آپ سے وعدہ کر کے جا رہا ہوں کہ میں جب جاؤں گا یہاں سے ریٹائر ملازمینوں کے تمام بقایا جات بھی دے کے جاؤں گا اور اس ٹاؤن کو مثالی ٹاؤن بناؤں گا. یہاں آپ کو سیوریج کا، پانی کا اور پارکوں کا اور قبرستان کے مسئلے حل کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ. 2016 کے بعد سے جو پیمنٹ رکی ہوئی تھی تو یہی بلدیہ کورنگی تھی اور شاہ فیصل ٹاؤن میں شامل تھا، جس میں ریٹائر ملازمین کے چیک پھاڑ دیے جاتے تھے. اللہ بول رہا ہوں، ریٹائر ملازمین کے چیک پھاڑ دیے جاتے تھے. ان کو نہیں دیں گے، ہم پیدا گیری کریں گے، کھائیں گے، موج کریں گے. یہ بھی کھا پی سکتا تھا لیکن دال فرائی تو آپ کی توسط سے ایک اور بات بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ چیک نہیں ہے کہ لے کے گھومیں گے. ابھی آپ بینک لے جائیں، چیکوں کو کیش کرا دیں. چلو پکڑ لوں گا اگر نہیں ہوا تو. یہ بیٹھ بھائی، یہ چیئرمین تو خطرناک آدمی، بیکار آدمی ہے. 2-1.5 کروڑ روپے دے رہا ہے. آپ کو بھی دال فرائی کھلائے گا، آپ کی صحت ماشاء اللہ اچھی تھی. 4 سال بعد نظر نہیں آؤ. ریٹائر ملازمین کا حق بنتا ہے، انہوں نے بھی ٹاؤن کی خدمت کی ہے. آپ کے سامنے، آپ تو زمانے سے ورک کر رہے ہیں یہاں پر اس چیز کے اوپر. انہوں نے جب خدمت کی تھی اس ٹاؤن کے لیے، یہاں اپنا وقت صرف کیا تھا، عمر صرف کی تھی، تو اس کے اوپر ان کا حق بنتا تھا. یہ ان کا حق تھا جو ان کو دے رہے ہیں. حق تو زیادہ بنتا ہے لیکن ہمارے مسائل آپ کو پتہ ہیں، جن مسائل سے ہم دوچار ہیں ان میں جتنا ہو سکتا ہے. یہ تھی آج کی تقریب جو یقینی طور پر کراچی کی یادگار تقریب قرار دی جا سکتی ہے شاہ فیصل ٹاؤن کی، جہاں 1 کروڑ 51 لاکھ اب تک چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن غور خٹک، وائس چیئرمین طارق محمود نے ادا کر دیے. جو بقایا جات تھے ریٹائر ملازمین کے، جو کہ 30 35 40 سال نوکری کرتے ہیں اور آج دیکھ رہے ہیں پنڈال میں بھی یہ بیٹھے ہوئے ہیں، جس میں سینیٹیشن سے تعلق رکھنے والے محکمے کے افراد جو ریٹائر ہوئے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ قابل احترام اساتذہ اکرام جو محکمہ تعلیم سے تعلق رکھتی ہیں، وہ بھی یہاں بڑی تعداد میں تھیں. ان کے بھی بقایا جات تھے، وہ بھی یہاں آرام سے بیٹھی ہوئی ہیں کیونکہ ان کو بھی عزت و احترام سے بٹھایا گیا ہے اور یقینی طور پر یہ انہی کا پیسہ ہے، اسی لیے یہاں بیٹھی ہیں، لینے کے لیے آئی ہیں. بھلے تاخیر سے مل رہا ہو لیکن بہرحال شاہ فیصل ٹاؤن سے ملنا بھی نعمت ہے، جہاں پر OZT شیئر کم ہے اور تنخواہیں بڑھتی جا رہی ہیں اور ابھی انہوں نے انکریمنٹ بھی لگایا ہے جس کی وجہ سے یقینی طور پر بوجھ تھا. لیکن وہ اپنی ریکوری کے اہداف کو بڑا کرتے ہوئے یقینی طور پر ان ریٹائر ملازمین کو جو ان کا پیسہ تھا ان کو لوٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں آج کامیاب رہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کہ ہماری قابل احترام اساتذہ اپنے بقایا جات کی ادائیگی کو جو تھی اس کو یقینی بنا رہی ہیں اور فخر سے وہ تصویریں
تاخیر میں بھی آ رہی ہیں اس لیے کہ ان کو کوئی شرمندگی نہیں ہے کہ یہ انہی کا پیسہ ہے، تاخیر سے صحیح لیکن ٹاؤن انتظامیہ شاہ فیصل ان کو دے رہی ہے، یہ بڑی بات ہے۔ اور یقینی طور پر چیئرمین غور خٹک ہوں یا وائس چیئرمین طارق محمود یا میونسپل کمشنر ساجد درید، انہوں نے باقاعدہ ریٹائر ملازمین کے بقائے جات کا چیک ان کے حوالے کیا۔ ہاں یقینی طور پر 1 کروڑ روپے کی ادائیگی آج ہوئی ہے اور 51 لاکھ کی یہ پہلے کر چکے ہیں، لیکن کچھ بقائے جات ان کے ابھی بھی باقی ہیں، یعنی کہ بڑی رقم تھی تو 2 لاکھ 3 لاکھ دیے ہیں، لیکن یہ کہ آنے والے مہینوں میں یعنی 1 مہینہ یا 2 مہینے لگ سکتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے ریکوری کے اہداف کو بڑھا رہے ہیں تاکہ وہاں سے پیسے نکال کے جن کی تنخواہیں بند ہو چکی ہوتی ہیں اور ان کے چولہے بجھ چکے ہوتے ہیں، ان کے بقائے جات انہی کے پیسے ان کو کسی طرح لوٹا دیے جائے۔ وہی تقریب آج ہوئی اور یہ چیک دے رہے ہیں، اور آئندہ آنے والے 1-2 مہینے میں ان کے تمام تر بقائے جات بھی پورے ہو جائیں گے، کیونکہ شاہ فیصل ٹاؤن کے چیئرمین غور خٹک واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ میں اپنی مدت میں ایک بھی ریٹائر ملازمین کے بقائے جات چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ وہ تو 4 سال ہیں ابھی، لیکن ہمیں پوری امید ہے کہ وہ 1.5 سال میں ہی یقینی طور پر ریٹائر ملازمین کے ایک ایک پیسے کو ان تک لوٹا دیں گے، اور ان کے ٹاؤن میں، شاہ فیصل ٹاؤن میں کوئی بھی لائبلٹیز نہیں ہوگی، اور یقینی طور پر یہ کامیاب عمل بھی قرار دیا جا سکتا ہے۔ آج کی تقریب ہمارے حساب سے کراچی کی ایک یادگار تقریب تھی، کیونکہ یہ ریٹائر ملازمین کی تقریب تھی، کسی حاضر سروس کی یا دوسرے کی نہیں جس میں خود سالگرہ منائی جا رہی ہو۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی تنخواہیں بند ہو چکی ہوتی ہیں، ان کو امراض لگ چکے ہوتے ہیں، اور یہ ہرا دھنیا پودینہ نہیں بلکہ اپنی دواؤں کے پر زیادہ پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ پھر ان کی بیٹیاں ہوں گی اور بچے ہوں گے، ان کا بھی کوئی مسئلہ ہوگا شادی بیاہ کا، اور اپنے علاج کے لیے جس میں ہزاروں روپے کی تو دوائی ہوتی ہے، واللہ عالم بالصواب۔ لیکن ان کی پینشن ملے گی نہیں ملے گی یہ تو ایک خواب ہے، لیکن یہ اپنی ادائیگی لے کے یقینی طور پر آج کچھ مطمئن ہو چکی ہوں گی۔ ہماری قابل احترام اساتذہ ہوں یا ہمارے سینیٹیشن سے تعلق رکھنے والی سینیٹری ورکر یا پھر جو MND کے افسران تھے اور دیگر افسران تھے، ان کو بھی آج ادائیگی ہو گئی ہے۔ یہ یقیناً خوش آئندہ عمل ہے۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے کراچی۔